बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपने यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं नौशीन तार। एक व्यूवर्स, सालों से बल्कि सदियों से कहा जाए तो गलत नहीं होगा कि अफ़गानिस्तान में जो जंग की दहकती हुई आग है, या अफ़गानिस्तान जो सदियों से जो है वो दूसरे ममालिक की प्रॉक्सी वॉर्स का एक आप कह सकते हैं कि शिकार हुआ है। अफ़गानिस्तान की सरज़मीन जो है वो दूसरों की जंग की वजह से सदियों और सालों से जो है वो जंग ज़दा है। बिलाखिर वहाँ पर जो है वो कोशिशें की जा रही हैं कि किसी न किसी तरीके से अमन का जो है वो को कायम किया जा सके। हमने देखा कि पहले रशिया वहाँ पर अपनी जंग लड़ता रहा अपने इत्तेहादियों के साथ, और उसके ख़िलाफ़ अमेरिका ने जहादियों को इस्तेमाल किया। उसके बाद रशिया के टूटने के बाद फिर जो है वो एक दफ़ा फिर अमेरिका ने जो है वहाँ पर धावा बोल दिया। अब अमेरिका को जो है वो सालों की मज़ाहमत के बाद, हज़ामत उठाने के बाद कि वो तालिबान को शिकस्त नहीं दे सके, अब जो है वो वापस जाना है। ना सिर्फ डोनाल्ड ट्रंप को जल्दी थी अपनी अफवाज को निकालने की, जो उन्होंने मुआहिदा किया तालिबान के साथ, और जिसमें यह तय पाया कि 14 महीने के अरसे में बेतदरीज जो है वहाँ से गैर मुल्की अफवाज को कम किया जाएगा, और बिलाखिर गैर मुल्की अफवाज जो है वो अफ़गानिस्तान को छोड़ देंगी। डोनाल्ड ट्रंप चले गए, बाइडन इंतज़ामिया आई। बाइडन इंतज़ामिया ने जो है वो इसको रीन्यू करने का एक कोशिश की है, वो कोशिश भी मैं आपके सामने रखूँगी। और दूसरा, उनको भी बहुत जल्दी है कि 1 मई तक जो तारीख़ डिसाइड हुई थी अमन मुआहिदे के हवाले से, वहाँ से गैर मुल्की अफवाज का इनखला मुकम्मल हो जाए। यहाँ मैं आपको बताऊँगी कि इस वक्त कई हज़ारों जो फ़ौजी थे गैर मुल्की, वो कम होकर सिर्फ 2500 रह गए हैं अफ़गानिस्तान में, और कहा यह जा रहा है कि जल्द अज जल्द उनको भी अमेरिका चाहता है कि वहाँ से निकाल ले, क्योंकि अमेरिका ने जो है वहाँ पर अपने फ़ौजी भी गंवाए हैं और पैसा भी बहुत बहाया है, और मिला भी उसको कुछ भी नहीं हज़ामत उठाने के अलावा। और अब जो नहज आ चुकी है, जो स्टेज आ चुकी है, वो ये है कि ना सिर्फ अमेरिका बल्कि ख़त्ते की बड़ी ताकतों ने जो है वो तालिबान की हैसियत को, यानी उसकी कानूनी हैसियत को तस्लीम कर लिया है। ना सिर्फ तस्लीम कर लिया है बल्कि इस बात का भी वो अयादा कर रहे हैं कि अफ़गानिस्तान का जो मुस्तकिल अमन है वो तालिबान को जो है वो लीगल हैसियत दिए बगैर, उनको हुकूमत में शामिल किए बगैर मुमकिन नहीं है। आज की ये ख़बर मैं आपसे शेयर करूँगी, जिसमें रशिया ने एक अहम मुतालबा कर दिया है। रूस एक अहम लेकर आया है जो कि इस बात की निशानदही करता है कि अब दुनिया को अफ़गानिस्तान में अमन लाने के लिए तालिबान को तस्लीम करना ही पड़ेगा। और जब अगर अमेरिका और रशिया जैसी ताकतें इसका को एक्सेप्ट करने को तैयार हैं, तो फिर ख़त्ते की बाकी ताकतों को भी इनके आगे सरनिगू करना ही होगा। अभी कुछ दिन कबल ही जो है वो बाइडन इंतज़ामिया ने अमेरिका ने अफ़गान हुकूमत को अमन के हवाले से, अफ़गानिस्तान में मुस्तकिल अमन के हवाले से एक ड्राफ्ट भेजा, और ऐसा ही एक मुसव्वदा अमन का मुसव्वदा जो है वो तालिबान को भी सेपरेटली भेजा गया, और ये कहा गया कि इसमें जो है वो तालिबान इस पर ने कहा कि हम रीन्यू कर रहे हैं, जबकि अफ़गान हुकूमत ने इसके ऊपर जो है वो काफ़ी सख्त मौक़िफ़ अपनाते हुए इसे जो है वो अशरफ गनी साहब ने रिजेक्ट कर दिया, और उन्होंने ये कहा कि हम अमेरिका की डिक्टेशन नहीं लेंगे। जिसमें अमेरिका ने इस ड्राफ्ट में जो उसने अफ़गान हुकूमत को दिया है उसमें क्या तजवीज़ पेश की, ये मैं आपके सामने रखूँगी। लेकिन इससे पहले मैं आपको ये बता दूँ कि अमेरिका अब इस बात के लिए डेस्परेट है कि वो जल्द अज जल्द, यानी 1 मई तक अपनी जो अफवाज का इनखला है उसको मुमकिन बना सके, यानी तमाम गैर मुल्की अफवाज अफ़गानिस्तान से निकल जाए। लेकिन दूसरी जानिब उसको ये भी पता है कि अफ़गानिस्तान के जो पॉलिटिकल हालात हैं जो मुस्तहकम नहीं हैं, वो ऐसे भी नहीं कि वो यहाँ से निकले और वहाँ पर तालिबान का एक दफ़ा फिर होल कंट्रोल हो जाए, और फिर वहाँ पर एक दोबारा से जंग, आप कह सकते हैं कि सिविल जंग का शिकार अफ़गानिस्तान हो जाए। दूसरी जानिब उसको ये भी है, और इसके तमाम स्टेक होल्डर्स भी ये चाहते हैं कि अमेरिका निकलने से पहले जो है वो अफ़गानिस्तान में एक मुस्तहकम किस्म की सियासी हुकूमत को कायम करने में किरदार अदा करे, और अमेरिका इसी को करने जा रहा है। लेकिन सबसे बड़ी रुकावट है अशरफ गनी। जी हाँ, अफ़गानिस्तान के मौजूदा सदर अशरफ गनी ने अमेरिका के इस प्रपोज़ल को ना सिर्फ रिजेक्ट कर दिया है, बल्कि उन्होंने कहा है कि ना वो हुकूमत से दस्तबरदार होंगे और ना ही वो कोई नए इलेक्शन या नई हुकूमत को बनाने में कोई किरदार अदा करेंगे। यहाँ मैं आपको बता दूं कि अमेरिका क्या चाहता है। अमेरिका ये चाहता है कि
افغانستان میں جو ہے وہ مستقل قیام امن کے لیے موجودہ حکومت کو ختم کر کے اس کو ڈائلاگ کی میز پر لایا جائے. تمام سٹیک ہولڈرز کو، جس میں طالبان اور تمام جو افغانستان کے سٹیک ہولڈرز ہیں، وہ ڈائلاگ ٹیبلز پر آئیں اور دوسری جانب جو ہے وہ انتخابات کرائے جائیں. اور ان انتخابات میں تمام سے پہلے جو ہے وہ تمام فریقین پر مشتمل ایک نگراں عبوری حکومت قائم کی جائے. یہ تجویز دی ہے امریکہ نے، جس کی مخالفت کر دی ہے اشرف غنی صاحب نے. دہائیوں سے جاری افغانستان کا جو مسئلہ ہے، بالآخر امریکہ بھی اس کے اوپر ایک نقطے پر آ چکا ہے. وہ بھی کہتا ہے کہ تمام فریقین، جس میں طالبان کا وجود وہ تسلیم کر رہا ہے کہ ان پر مشتمل ایک عبوری حکومت بنائی جائے اور اس کے بعد پھر افغانستان میں انتخابات کروائے جائیں. افغانی جس کو چوز کریں وہ پھر افغانستان پہ امن کرے. دیکھنے کو بظاہر یہ بہت ہی اسموتھ اور آئیڈیل امن کا معاہدہ ہے، فارمولہ ہے، لیکن آئیڈیل ہو نہیں سکتا کیونکہ افغانستان میں موجود قوتیں بھی نہ طالبان کو ایکسیپٹ کرنے کو تیار ہیں اور نہ طالبان ان کو ایکسیپٹ کرنے کو تیار ہے. یہاں پر جو نئی چیز آئی ہے وہ یہ ہے کہ روس نے بھی جو ہے وہ 18 مارچ کو ایک پریس کانفرنس جو ہے وہ منعقد کرنے کا اعلان کر دیا ہے اور اس میں طالبان کے نمائندوں کے علاوہ متعدد ہمسایہ ممالک کے نمائندوں کو بھی مدعو کیا گیا ہے. اس سے پہلے روس کی وزارت خارجہ کی جانب سے ایک بیان دیا گیا اور اس میں انہوں نے کہا ہے کہ ان کے نزدیک افغانستان کا جو مستقل حل ہے وہ یہ ہے کہ طالبان کو حکومت میں شمولیت دی جائے. انہوں نے اس چیز کا مطالبہ کر دیا ہے. خاص پوائنٹ پر آ کر یہ معاملہ ایک رک گیا ہے کہ افغان حکومت، طالبان، امریکہ، پاکستان، روس سب کو ایک جگہ پہ جمع ہونا ہے اور سب کو کسی ایک ایسے فارمولے پر متفق ہونا ہے جس کو افغانستان میں امپلیمنٹ کروایا جائے. امریکہ چاہتا ہے کہ تمام فریقین پر مشتمل افغانستان میں عبوری حکومت پہلے بنائی جائے، اس کے بعد امریکہ یہاں سے نکلے اور پھر انتخابات کروائے جائیں اور پھر ایک طرح سے اسموتھ جو پولیٹیکل ٹرانزیشن ہے افغانستان میں وہ ممکن ہو سکے، اور وہ اس کی حمایت کرتا ہے. اس کے حوالے سے اس نے جو ہے وہ طالبان کو بھی ایک امن کا معاہدہ دے دیا ہے کہ وہ اس پہ بھی سوچ بچار کر سکتے ہیں. اب جو روس کہتا ہے کہ طالبان کو ایکسیپٹ کیے بغیر خطے کے مسائل حل نہیں ہو سکتے. ان کا یہ کہنا ہے کہ عبوری حکومت جو ہو اس کا فیصلہ افغان مصالحتی مذاکرات کے دوران خود افغانی کریں کہ ہمارے ہاں کون سی اتحادی ہیں جن کی وجہ سے جو ہے وہ افغانستان میں حکومت بننی چاہیے. اور انہوں نے یہ بھی کہہ دیا ہے روس نے کہ عبوری جامع انتظامیہ کا قیام اور اس میں طالبان کی شمولیت افغانستان کے مسئلے کا منطقی حل ہے اور اس حل کو پایہ تکمیل تک پہنچانے کے لیے 18 مارچ کو روس میں ایک پریس کانفرنس جو ہے کا انعقاد کرنے جا رہا ہے اور جس میں طالبان سمیت پڑوسی ممالک کے نمائندے بھی شامل ہوں گے. طالبان بھی ہوگا، افغان حکومت بھی اس کو بھی مدعو کیا گیا ہے. اور اس سب کے کرنے کے پیچھے صرف ایک مقصد ہے کہ 1 مئی سے پہلے غیر ملکی افواج جو ہے بڑی سیفلی اور باحفاظت جو ہے وہ افغانستان سے نکل جائے. لیکن یہ ہوتا ہوا بہت ہی مشکل دکھ رہا ہے کیونکہ اس کے آڑے سب سے پہلے خود افغان حکومت ہے. جی ہاں، افغانستان کے صدر اشرف غنی نے تمام فریقین جن میں طالبان شامل ہیں ان پر مشتمل عبوری حکومت کی مخالفت کر دی اور تجویز کو مسترد کر دیا ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ میرے جیتے جی یہ نہیں ہو سکتا اور نہ ہی میں حکومت سے دستبردار ہوں گا. اب عالمی قوتوں کو اشرف غنی کا جو مزاج ہے ایک اکھڑ اور سخت قسم کا، وہ عالمی قوتوں کے آڑے آ رہا ہے. عالمی قوتیں اشرف غنی کو بائی پاس کرنے میں بھی ان کو مشکل ہے اور اس کے بغیر اپنی اس تجویز پر عمل کروانا بھی ان کے لیے مشکل ہے کیونکہ اشرف غنی یا جو افغان حکومت اس وقت وہاں پہ موجود ہے وہ طالبان کو سرے سے ایکسیپٹ کرنے کو تیار نہیں. دوسری جانب اگر ہم بات طالبان کی کریں تو طالبان انہوں نے طبلِ جنگ آلریڈی بجا چکے ہیں کہ اگر جو امن معاہدہ دوحہ میں طے ہوا تھا جس کے مطابق 1 مئی تک تمام غیر ملکی افواج وہاں سے نکل جائے گی اور ان کے تمام طالبان ساتھیوں کو بھی چھوڑ دیا جائے گا، اس پر اگر عمل درآمد نہیں ہوتا تو پھر دوبارہ انہوں نے افغانستان میں غیر ملکی افواج پر حملے کرنے کا عندیہ دے دیا ہے. اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ غیر ملکی نکلیں، افواج وہاں سے نکلے. امریکہ، رشیا اور تمام عالمی طاقتیں بھی یہ چاہتی ہیں کہ غیر ملکی افواج وہاں سے جلد از جلد نکل جائے. لیکن نہ طالبان افغان حکومت کو ایکسیپٹ کرنے کو تیار ہے اور نہ ہی افغان حکومت اپنی راجداری میں جو ہے وہ طالبان کو حصہ دینے کو تیار ہیں. اب افغانستان کے اپنے اندر جو طالبان ورسز افغان حکومت کا ایک
کھیل شروع ہو چکا ہے، یہ امریکہ کے لیے بہت بڑی ہرڈل ہے، اور آنے والے دنوں میں دیکھنا ہے کہ امریکہ، رشیا، پاکستان اس حوالے سے کس نقطے پر پہنچتے ہیں کہ وہ افغان حکومت اور طالبان کے درمیان کوئی ایسا فارمولہ طے کر پائیں جس پر افغانستان کا امن جو ہے وہ منحصر ہو، یہ امن قائم کیا جا سکے۔ میرے ویلاگ پر اپنی آراء کا اظہار ضرور کیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔